بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، معزز السامعين، أبو هريرة رضي الله تعالى عنه سے مروی ہے کہ رسول الله صلى الله عليه وسلم نے فرمایا: ستكون فتن القاعد فيها خير من القائم، والقائم فيها خير من الماشي، والماشي فيها خير من الساعي، ومن تشرف لها تستشرفه، فمن وجد فيها ملجأ أو معادا فليعوذ به. رواه البخاري. امام بخاری نے اس روایت کیا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عن قریب ایسے فتنے پیدا ہوں گے کہ اس میں بیٹھا ہوا شخص کھڑے شخص سے بہتر ہوگا، اور کھڑا ہوا شخص چلتے ہوئے شخص سے بہتر ہوگا، اور چلتا ہوا شخص دوڑتے ہوئے شخص سے بہتر ہوگا. من تشرف لها تستشرف، جو شخص اس کو دیکھے گا کہ یہاں کیا ہو رہا ہے، ان فتنوں کی طرف جھانکنے کی کوشش کرے گا، ان کو دیکھنے کے لیے اس میں جائے گا ان فتنوں کو، تو تستشرف، تو اس کو اپنی طرف کھینچ لیں گے. یہ فتنے اتنے خطرناک فتنے ہوں گے کہ یہ اس کو اپنی طرف کھینچ لیں گے. اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فمن وجد فیہا ملجأ، تو تم میں سے کوئی شخص ان سے دور جانے کی یا ایسی جگہ پالے جس سے ان سے بچ سکے، تو اسے چاہیے کہ وہ اس کو پکڑ لے، اس جگہ کو، اور ان فتنوں میں نہ پڑے. اسی طرح ایک اور حدیث میں ہے، عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم: ان من ورائکم ایام الصبر، الصبر فيهن كقوض على الجمر للعامل فيها أجر 50. قالوا يا رسول الله، أجر 50 منهم أو 50 منا؟ قال: 50 منكم. رواه البزار. امام بزار نے اسے جو ہے روایت کیا، اور یہ اس حدیث میں یہ ہے کہ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہارے بعد ایسے دن آئیں گے جن میں صبر کی ضرورت ہوگی، جن میں صبر ضروری ہوگا، اور الصبر فیہن کقبض علی الجمر، اور جو شخص صبر کرے گا، یعنی یہ صبر بھی اتنا آسان نہیں ہوگا، بلکہ جو شخص ان دنوں میں صبر کرے گا وہ اس طرح ہوگا کہ جو کوئی شخص اپنے ہاتھ میں انگارہ لیے ہوگا، جس طرح وہ صبر کرتا ہے. للعامل فیہا اجر 50، اس کے اندر جو نیک اعمال کرنے والے لوگ ہوں گے ان کو 50 لوگوں کے برابر جو ہے اجر دیا جائے گا، یعنی جنہوں نے صبر کیا اور نیک اعمال کیے اور ان فتنوں میں نہ پڑے اور اپنے رب کی طرف ہی راغب رہے، تو ان کو 50 لوگوں کا اجر دیا جائے گا. صحابہ نے سوال کیا: اجر 50 منہم او 50 منا؟ اے اللہ کے رسول، ان کے 50 لوگوں کے مطابق ان کو اجر دیا جائے گا یا ہمارے 50 لوگوں کے مطابق؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: 50 منکم، بلکہ تمہارے 50، یعنی 50 صحابہ، تمہارے 50 لوگوں کے برابر ان کو اجر دیا جائے گا. اسی طرح حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: یاتی علی الناس زمان یتمنون فیہ الدجال، قلت یا رسول اللہ بأبی و امی مم ذاک؟ قال: مما یلقون من العناء والعناء. رواہ الطبرانی. امام طبرانی نے اس کو روایت کیا، فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ اس کے راوی ہیں، کہ لوگوں پر ایک ایسا وقت آئے گا، یاتی علی الناس زمان یتمنون فیہ الدجال، جس میں دجال کی تمنا کریں گے، یعنی بعض لوگ ایسے ہوں گے یا لوگ ایسے ہو جائیں گے کہ دجال کی تمنا کریں گے. یعنی ایک تو چیز یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دجال کے فتنے سے فتنہ لوگوں کو بتایا،
اور حکم دیا کہ اپنی امت کو یا اپنے بعد میں آنے والی نسلوں کو اس کے بارے میں بتایا جائے تاکہ اس سے بچا جائے، لیکن ایسے لوگ ہوں گے جو اس کی تمنا کریں گے اس فتنے کی۔ تو صحابہ نے کہا کہ اے اللہ کے رسول، میرے ماں باپ آپ پر قربان، ایسا کیوں ہوگا، یہ ایسا کیوں کریں گے؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فتنوں کی وجہ سے ایسا ہوگا، یعنی فتنے ایسے پیدا ہو جائیں گے کہ لوگ کہیں گے کہ دجال کا فتنہ پیدا، اس کے فتنے کی تمنا کریں گے۔ اسی طرح ابو موسیٰ رضی اللہ تعالی عنہ سے ہے کہ قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم ان بین یدی الساعة لایاما ينزل فیها الجهل ویرفع فیها العلم ویکثر فیها الہرج والہرج القتل۔ امام بخاری نے اسے روایت کیا کہ ابو موسیٰ الاشعری رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت سے پہلے ایسے دن آئیں گے، ينزل فیها الجهل، جس میں جہالت کی کثرت ہوگی، ويرفع فیها العلم، اور علم کو اٹھا لیا جائے گا، یعنی اس کی جگہ پر اس کے بدلے میں جہالت لوگوں میں پھیل جائے گی، ويكثر فیها الهرج، اور اس میں حرج کی کثرت ہوگی۔ اس کے بعد فرمایا کہ الهرج القتل، حرج جو ہے وہ خون ریزی ہے، کثرت میں قتل و غارت خون ریزی ہے۔ اسی طرح ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا تقوم الساعة حتى تقبض العلم ويظهر الجهل ويكثر الهرج، قيل وما الهرج؟ قال القتل، رواه احمد۔ کہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تقوم الساعة، اس وقت تک قیامت نہیں قائم ہوگی یہاں تک کہ علم کو اٹھانا لیا جائے، ویظہر الجہل، اور جہالت ظاہر نہ ہو جائے، ویکثر الحرج، اور کثرت سے حرج نہ ہو، یعنی قتل و غارت نہ ہو، اور اس میں علم کا اٹھ جانا، میرے بھائی دین کا علم ہے، علم کا اٹھ جانے سے مراد دین کا علم ہے، کہ لوگوں کو دین کے علم کے بارے میں معلوم نہیں ہوگا، اور جہالت جو ہے وہ قائم ہو جائے گی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان فتنوں سے محفوظ رکھیں۔ سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک۔